ہم چراغوں کی طرح شام کو جل جاتے ہیں شمع جس آگ میں جلتی ہے نمیش کے لیے ہم اسی آگ میں گمنام سے جل جاتے ہیں اور جب بھی آتا ہے میرا نام تیرے نام کے ساتھ جانے کیوں لوگ میرے نام سے جل جاتے ہیں بڑے پیارے دوستین کہ کٹھن سفر ہے محبتوں کا سراب رستے ہیں سوچ لینا وہ چھوڑ جاتے ہیں ایک قدم پر جو ساتھ چلتے ہیں سوچ لینا وہ ایک بستی جہاں پہ ہم تم ملے تھے مل کر بچھڑ گئے تھے وہاں پہ اب بھی میری وفا کے چراغ جلتے ہیں سوچ لینا اور یہ ریت تم نہ نبھا سکو گے نہ سنگ رہنے کی بات کرنا کہ عشق والوں کی راہ گزر میں چناب آتے ہیں سوچ لینا اور تمہیں کہا تھا سنبھل کے رہنا فریب دیتا ہے یہ زمانہ تمہیں کہا تھا سنبھل کے رہنا فریب دیتا ہے یہ زمانہ تمہیں کہا تھا کہ آستینوں میں سانپ پلتے ہیں سوچ لینا ذرا توجہ فرمائیے گا رانا صاحب اگر کچھ میرے جذبے جاگ پہنچن کوشش کریں نا میں اپنے جیڑے رنگ وچ راضی دل نہ ہوے او رنگ کو میں کے کرنے آصف نیازی صاحب آپ کی نظر جیڑے رنگ وچ راضی دل نہ ہوے اس رنگ نو میں کے کرنے ہاں عاشق تیریاں اکھیاں دا انگ انگ نو میں کے کرنے جیڑا نجمی توڑ نبھاوے نا اس سنگ نو میں کے کرنے جدا باہینے بیٹھے اور کسے نو تیری ونگ نو میں کے کرنے تو میں نو اگے بھی دنیا آہدی ہائی اس سپنو سجن بنا دئی آخر تے کونگ گھننے دھو چھلیاں دھیر پیوانے کدی سب دے پتر نی مطر ہوں دے انہیں کم لیا تو کھانے انہیں عمر فاروق تو رول منجنے انہم کرنی کتن وفا گئی اسا شوق دے پنجرے بھن چھوڑے لے یہ نہ سمجھو کہ میں پیار نہیں کیتا کیتا ہے لیکن ہن کوئی کوئی نہیں ہوئے کلے اساں شوق دا پنجرے بھن چھوڑ ہن فصل بٹیرے نہیں رکھنے اساں بیت جنگل دے واسی ہیں ہن شہر چ ڈیرے نہیں رکھنے جتھے پیار دے پل مسرتا خوہل تھا پیار دے پیرے رکھڑے بھامے آصف رقبا سنج رکھ سو بائی مانو مزیرے نہیں رکھڑے میں گلاریاں نچ ٹھگ لائی رہ گئے انہیں ہاں ہاں کر کے کھا گئے اٹھ رکھی مجیڑیاں چوریاں میں کچھ بندیاں بچ دیاں کھا گئے یہ حق
فراز نا چندا ہے میں کو ان پھر سمجھ کے تنخا گئے کہندے منہ وچ انگلیاں لتیاں ہم میڈیا موڈی تونی پھا گئے وہاں بیلی دل دے کاغذاں چوں دیندا کٹے اینا دا کیا بنسی پتن جھگانی آدھی راتی اینو مارے تھا دا کیا بنسی ایدا بے انصاف فراد نہ بانی کچھ سوچ اگاں دا کیا بنسی تو انگل دی پیڑ دکھے دا ہے جیندی کپی ایمان دا کیا بنسی بڑی خوبصورت بات ہے کوئی مرد اکھیاں تے تاڑی رلے سو تاڑی رلے سو خاص کر ایران فراز ممدون صاحب دی فرمائش ہے توجہ فرمائیے گا تیرے شہر دے وچ ایتھے لٹ پئیے میں کو خاص لٹے میں کو عام لٹے کہیں جھنکا دے کے لٹیا ہے کہیں وہاں دے کر آرام لٹے کوئی نفرت نال لٹے دار کہیں الفت دالے جام لٹے کہیں شخص آصف سکو پخشیا نہیں کہیں فجر لٹے کہیں شام لٹے او کوئی مرد اکھیاں تے کوئی عاشق چلیاں تے کوئی مرد اکھیاں تے کوئی عاشق چلیاں تے لاڈو جھما دا پیڑ لاڈو جھما دا پیڑ I'm gonna say
ਮਰਦੇ ਅੱਖੀਆਂ ਵਾਹ ਵਾਹ